सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान बनाया, उर्दू की चाशनी से दिलकश जहां बनाया। रोशन हैं इनके दम से तहजीब के तराने, ये इल्म के खजाने, ये इल्म के खजाने। नाज़रीन, प्रोग्राम इल्म के ख़जाने में मैं रज़ा हैदर DD उर्दू की तरफ से आप सभी का इस्तक़बाल करता हूँ। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे एक ऐसे शहर की जो शहर नवाबों का शहर है। जी हाँ, मेरी मुराद लखनऊ से है। आज हम सिर्फ लखनऊ ही की बात नहीं करेंगे, बल्कि लखनऊ के एक अहम इदारे की भी बात करेंगे। नाज़रीन, जब लखनऊ का नाम हमारे जहनों में आता है तो एक पूरी तहज़ीब और एक पूरी सकाफ़त की तारीख़ हमारे जहनों में ख़ुद ब खुद आ जाती है। उर्दू ज़बान व अदब के फ़रोग़ में, तहज़ीब व सकाफ़त के फ़रोग़ में इस शहर ने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। इस शहर में मीर अनीस की रुबाइयाँ, मिर्ज़ा दबीर के सलाम, नासिख़ व आतिश के कलाम की गूंज आज भी हमें सुनाई देती है। इसी शहर लखनऊ में एक इदारा है जिसे हम UP उर्दू एकेडमी के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं। नाज़रीन, वैसे तो हिंदुस्तान में बहुत सारी एकेडमीज़ हैं, लेकिन UP उर्दू एकेडमी अपनी सरगर्मियों की वजह से, अपने मुशायरों की वजह से, अपने सेमिनारों की वजह से हिंदुस्तान की तमाम एकेडमीज़ में एक अहम मकाम रखती है। तो आइए आज हम सफ़र करते हैं UP उर्दू एकेडमी का। यहाँ हम देखते हैं यहाँ की सरगर्मियाँ कैसी हैं, यहाँ की लाइब्रेरी कैसी है, यहाँ के कॉन्फ्रेंस हॉल कैसे हैं, और यहाँ पर जो भी मुख्तलिफ़ उलूम व फ़नून के ताल्लुक़ से काम किया जा रहा है उसकी रफ़्तार कैसी है। तो आइए चलते हैं UP उर्दू एकेडमी। मैं उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी लखनऊ हूँ। जी हाँ, वही लखनऊ जिसे उत्तर प्रदेश की राजधानी का दर्जा हासिल है, और इल्मी व अदबी एतबार से उर्दू ने लखनऊ को सरजमीन हिंद पर एक रोशन मकाम अता किया है। उर्दू के आलिमों, अदीबों, कहानीकारों और शायरों की यहाँ हमेशा बुहतात रही है। नवाबों से लेकर रऊसा तक ने यहाँ उर्दू का बाग लगाया और अपने खून दिल से इसको सींचा। नवाब वाजिद अली शाह ने अपना तखल्लुस अख्तर रखा और मौसीकी के साथ साथ उर्दू को भी अपना पूरा प्यार दिया। लखनऊ के हवाले से भला अनीस व दबीर जैसे बाकमाल शायरों को कौन भूल सकता है। ये अनीस ही की हुनरमंदी थी जिसने उर्दू को सहल और पुरकशिश बनाया। इसे महलों से निकालकर आम आदमी तक पहुंचाने में मीर अनीस को उर्दू ज़बान कभी भी फरामोश नहीं कर सकती। यहीं सर सैयद अहमद खान ने एक लाइब्रेरी कायम की, जिसका शुमार आज हिंदुस्तान की अहम और अजीमुशान लाइब्रेरियों में होता है। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी का क़याम 1972 में अमल में आया। इसकी मुतअद्दिद स्कीमें हैं जिनकी ऊपर काम अकादमी कर रही है और करती आ रही है।
اردو اکادمی کی بہت خوبصورت اور کشادہ بلڈنگ ہے۔ اتر پردیش اردو اکادمی ہندوستان کی سب سے پہلی اردو اکادمی ہے۔ 1972 میں اس اکادمی کا قیام ہوا اور اکادمی کا مقصد اردو کا فروغ، اردو کی ترویج، اردو کی ترقی، اردو کا پرچار، اردو کا پرسار۔ بہت بڑے بڑے لوگ ادب، تہذیب اور دانشوری کے نام پر یہاں ذمہ داریوں کو نبھاتے رہے ہیں۔ یہ خوش نصیبی ہے اور بہرحال اردو کا گہوارہ ہے اتر پردیش، اردو کی بڑی نامور شخصیات اور اردو کا گھر ہے۔ اب یہ بڑی اہم ذمہ داری میرے ناتواں کاندھوں پر بھی 2-2.5 سال پہلے رکھ دی گئی، تو بس یوں ہی کہہ سکتا ہوں، میرا ایک شعر ہے کہ انجام اس کے ہاتھ ہے آغاز کر کے دیکھ، انجام اس کے ہاتھ ہے آغاز کر کے دیکھ، بھیگے ہوئے پروں سے ہی پرواز کر کے دیکھ۔ میں نے بھی بھیگے ہوئے پروں سے پرواز شروع کی اور آج سے 2.5 سال پہلے اس ذمہ داری کو نبھانے کی کوشش کی، لیکن اتر پردیش اردو اکادمی کی جو روایتی اسکیمیں ہیں ان کو جاری اور ساری رکھا۔ شاعروں کو وظیفہ دینا، بچوں کو یعنی کہ 6ٹھی کلاس سے PhD تک وظائف دینا، اسکالرشپ دینا، ادبا اور شعراء کی کتابوں کو شائع کرنا، ان کی کتابوں پر مالی امداد دینا، ان کی چھپی ہوئی کتابوں پر انہیں انعامات دینا، اور خدا نخواستہ اگر ادیب، شاعر، صحافی بیمار ہو جائے تو اس کو یکمشت امداد دینا، اور اس طرح کے اور بہت، جیسے مان لیجیے گا اردو لائبریریز کی مالی امداد کرنا۔ اور اتر پردیش اردو اکادمی اردو سکھانے کے لیے اردو سینٹر چلاتی ہے، تقریباً 60 سینٹر اس طرح کے اتر پردیش اردو اکادمی چلاتی ہے تاکہ عام لوگوں کو اردو سکھائی جا سکے۔ اس اکیڈمی میں جب آپ آئیں گے تو یہاں ایک خوبصورت لائبریری ہے۔ جب اس لائبریری کو آپ غور سے دیکھیں ہیں تو یہاں پر رکھی ہوئی کتابیں، رسائل اور یہاں کے مخطوطات ایک ادبی سرمایہ کی حیثیت سے ہماری زندگی میں شامل ہیں۔ یہاں کی لائبریری کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ یہاں پر اردو زبان و ادب کے تعلق سے بے شمار کتابیں موجود ہیں۔ یہاں پر دیوان، شعری مجموعے، نثر کی کتابیں، رسائل و جرائد کا بڑا ذخیرہ موجود ہے۔ یہ لائبریری اب میری یعنی اتر پردیش اردو اکادمی کا خاص علمی و ادبی خزانہ ہے۔ اس خزانے میں کم و بیش 11.5 لاکھ کتابیں اور قلمی نسخے موجود ہیں۔ اردو اکادمی میں ایک مرکزی لائبریری قائم ہے جو ایک واقعی اور زبردست جو ہے لائبریری ہے۔ ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے یہاں پر کتابوں کا، بہت اہم نسخے ہیں یہاں جو ریسرچ ورک کرنے والے طلباء کے لیے بڑے مفید ہیں، اور فری آف کاسٹ اس کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے اور لوگ اس کا فائدہ حاصل بھی کر رہے ہیں۔ ابھی اس لائبریری کو اردو اکیڈمی نے ڈیجیٹائز کرا دیا ہے، تھوڑا سا کام باقی ہے، صرف اس کو آن لائن کیا جانا ہے۔ تو اردو اکیڈمی کی یہ لائبریری پوری دنیا میں جو ہے کام کرے گی اور پوری دنیا کے اردو والے اس سے فائدہ حاصل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ ایک سیل ڈپو قائم ہے یہاں پہ۔ سیل ڈپو میں بہت بہترین اور بہت پرانی کارگر کتابیں موجود ہیں، باقاعدہ اس کی لسٹ تیار کی ہوئی ہے، اور بہت نو پرافٹ نو لاس پر
یہ سیل ہوتی ہے، اور اس میں کئی اہم کتابیں جو باقاعدہ کورس میں چلتی ہیں ان کی بھی سپلائی ہوتی ہے اور لوگ خریدتے ہیں اور فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ہندوستان کی خاص اردو اکادمیوں میں سے ایک اتر پردیش اردو اکادمی کا قیام سن 1972 میں عمل میں آیا۔ اس اکادمی کا مقصد اردو کی نشر و اشاعت کو فروغ دینا ہے۔ اتر پردیش اردو اکیڈمی کی جو بنیاد ہے وہ 1972 میں پڑی، اور یہ اکیڈمی اس وقت بانی اکیڈمی ہے، مطلب ہندوستان کی سب سے پہلی اکیڈمی اتر پردیش اردو اکیڈمی ہے، اور باقی جتنی بھی ریاستوں میں اکیڈمی قائم ہوئی وہ یہاں کے بیس پر ہی، یہاں کی چیزوں پر، یہاں کی تمام چیزوں سے معلومات کر کے ہی قائم کی گئی۔ اور اتر پردیش 1972 سے لے کے آج تک اردو کی ترقی ترویج میں گامزن ہے۔ اس کا مقصد ہی اردو کی ترقی، اس کی ترویج اور اس کی اشاعت، اس کے فروغ کے لیے یہ اکیڈمی قائم کی گئی تھی، اور جہاں تک آج تک بھی یہ اپنے مقصد میں کامیاب ہے اور روز بروز ترقی کرتی جا رہی ہے۔ یہ اردو اکادمی ادیبوں، شاعروں، کہانی کاروں اور صحافیوں کی مالی معاونت بھی کرتی ہے اور انہیں انعامات و اعزازات سے بھی نوازتی رہتی ہے۔ امداد مصنفین ہیں، یعنی جو مصنفین ایسے ہیں جو اپنی کتاب نہیں چھپا سکتے، یا اس سلسلے میں اپنی اس طرح ان کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ اپنی کتاب چھپا سکیں، تو اتر پردیش اردو اکیڈمی کتاب کو چھپانے کے لیے مالی تعاون کرتی ہے تاکہ وہ اپنی کتاب شائع کر کے عوام کے سامنے پیش کر سکیں۔ مصنفین کو ماہانہ امداد بھی دی جاتی ہے، جو اس سلسلے میں مطلب کئی بہت سے پورے یو پی میں تمام اسکیمیں ہماری جو ہیں وہ اتر پردیش کی ہی سطح پر ہیں اور پورے یو پی میں ہی چلائی جاتی ہیں، تو امداد مصنفین ان کو دی جاتی ہے، اور جو مصنفین بیمار ہوتے ہیں ان کو ان کے وقت پہ بیماری کے لیے، ان کے علاج کے لیے اکیڈمی مالی تعاون دیتی ہے۔ اردو کی ترویج و ترقی کے لیے محفلیں سجانا، مشاعرے اور سیمینار منعقد کرانا، اردو اخبارات کو اشتہارات فراہم کرانا وغیرہ وغیرہ جیسی خدمات اکادمی کی ہمہ وقت اور ہمہ جہت اردو سرگرمیوں میں شامل ہیں۔ ناظرین، یو پی اردو اکیڈمی کی جو سرگرمیاں ہیں اس کا دائرہ اتنا وسیع ہے کہ اسے مختصر سے وقت میں بیان کرنا بے حد مشکل ہے۔ یہاں منعقد ہونے والے سیمینار، مشاعرے آج بھی ہماری ادبی اور تہذیبی تاریخ کا ایک حصہ بنے ہوئے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق اتر پردیش اردو اکادمی اب تک تقریباً 500 سے زیادہ کتابیں شائع کر چکی ہے، جن میں علم و ادب، شاعری، تذکرے اور یونیورسٹی کی سطح پر پڑھانے کے لائق کتابیں، ڈکشنریاں اور ترجمے وغیرہ پر مشتمل کتابیں موجود ہیں۔ یہ اکادمی اردو کی ترقی کے لیے چھوٹی لائبریریوں اور دیگر چھوٹے اردو مراکز کی مالی مدد بھی کرتی رہتی ہے تاکہ وہاں لوگوں میں اردو کا شوق پیدا ہو۔ اتر پردیش اردو اکادمی وہاں اردو پہنچا رہی ہے جہاں جہاں اردو کے آشنا کم ہیں۔ اس طرح اردو سے دلچسپی پیدا کرنے کے تئیں اکادمی کی خدمات واقعی قابل قدر ہیں۔ اس کے علاوہ اکادمی اردو کے فروغ کے لیے کئی اور سرگرمیوں میں بھی پیش ہے۔ اس کی سرگرمیوں میں ایک اہم سرگرمی بچوں میں اردو سے دلچسپی پیدا کرنا ہے، اور اس مقصد کے لیے یہاں سے ادب اطفال کی اشاعت بھی عمل میں آتی ہے۔ چونکہ بچے ہی اردو کی بنیاد اور اس کا روشن مستقبل ہیں، انہی کو آگے بڑھ کر معلم، ادیب، مفکر اور دانشور بننا ہے۔ اس لیے ادب اطفال اور اس کے فروغ پر اکادمی خاص دھیان دیتی ہے اور بچوں سے متعلق پروگرام منعقد کرنے میں ہمیشہ پیش رہتی ہے۔ بچوں کا مشاعرہ یہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا۔ بچوں کا مشاعرہ شروع کیا گیا، اتر پردیش اردو اکیڈمی میں شروع کیا ہے، اور تقریباً کئی ضلعوں میں بچوں کا مشاعرہ منعقد کیا جا چکا ہے۔
जो टॉपर्स हैं, मतलब उर्दू टॉपर्स, स्कॉलरशिप तो एकेडमी देती ही थी, इसके अलावा उर्दू टॉपर्स पे कभी कोई अवार्ड नहीं दिया गया था। उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी ने टॉपर्स को, उर्दू टॉपर्स को, हाई स्कूल इंटर और टॉपर्स को और उनके असातिज़ा को यानी टीचर्स को भी अवार्ड से नवाजा है। ये बहुत बड़ा काम है जो बहुत सराहा गया है हर जगहों पर, पब्लिक में इसकी बहुत इस सिलसिले में बड़ी खुशी का इजहार किया गया है। जहाँ तक तालिब इल्मों के लिए अकादमी की खिदमत का ताल्लुक़ है, तो ये अकादमी उर्दू पढ़ने वाली तालिब इल्मों को जो उत्तर प्रदेश के रजिस्टर्ड स्कूलों, कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल कर रहे हैं, छठे दर्जे से लेकर एमए और पीएचडी में ज़ेरे तालीम तलबा और जिनकी मादरी ज़बान उर्दू नहीं है लेकिन वो उर्दू की मोहब्बत में उर्दू की तालीम हासिल कर रहे हैं, वजीफ़े देती है और उनकी माली मदद भी करती है। उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी की कुछ ख़ास स्कीमें हैं। इसमें सबसे बड़ी स्कीम स्कॉलरशिप की है, यानी वज़ाइफ की, जो दर्जा 6 से लेकर पीएचडी तक उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी वज़ाइफ देती है। और किसी चीज़ के लिए भी यहाँ पर कोई फ़ीस नहीं ली जाती, न फार्म की न किसी सिलसिले में, और ये एकेडमी की सबसे बड़ी और सबसे मकबूल स्कीम है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी तस्लीम शुदा लाइब्रेरियों और मुतालिया गाहों को माली मदद भी देती है और जो अशख़ास माली इमदाद लेना चाहते हैं वो अकादमी से दरख्वास्त का फॉर्म हासिल कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी हर साल उर्दू की अहम किताबों पर अवार्ड्स भी देती है। ये यूपी में शायद कहीं और ये नहीं होगा, और ये उत्तर प्रदेश ही ने इसको कायम किया था। किताबत एक ऐसी चीज़ है जो शुरू में जब ये कंप्यूटर नहीं था तो किताबत ही ऐसा ज़रिया था जिससे किताबें छापी जा सकती थी। कंप्यूटर आने के बाद उसकी जगह कंप्यूटर ने ले ली, लेकिन इसकी अहमियत आज भी बरकरार है। किताबत एक ऐसा फ़न है जो बहुत ही कम जगह पर ये दस्तयाब होगा। इसके अलावा उर्दू कोचिंग स्कूल भी काबिल ज़िक्र है। उर्दू की कोचिंग चलाई जा रही हैं लखनऊ के अलावा मुख्तलिफ़ अज़ला में, जिनके काफ़ी अच्छे नताइज बरामद हुए हैं और लोग शौक़ और ज़ौक़ के साथ वहाँ बाकायदा जाते हैं और उर्दू सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। हम जूनियर हाई स्कूल स्टैंडर्ड तक की तालीम देते हैं उनको। उत्तर प्रदेश उर्दू एकेडमी उर्दू कोचिंग चलाती है जो यूपी के तमाम ज़िलों में, तकरीबन ज़्यादातर ज़िलों में ये स्कीम चल रही है और बहुत ही मकबूल स्कीम है। इसमें ये एक उर्दू कोचिंग स्कूल इब्तदाई जो लोग बिल्कुल उर्दू नहीं जानते हैं उनको ऐसा बना देती हैं इस हद तक कि वो उर्दू समझ सकें, लिख सकें और बोल सकें। इसमें किसी भी मज़हब की कोई क़ैद नहीं है, किसी भी मज़हब के लोग इसमें एडमिशन ले सकते हैं और उर्दू सीख सकते हैं। उर्दू कंप्यूटर सेंटर का क़याम भी रोज़गार फराहम करने में पीछे नहीं है। उर्दू की तरक्की और अकादमी की सरगर्मियों के बारे में मालूमात फराहम करने की गरज से अकादमी 2 रिसाले पाबंदी के साथ शाया करती है, एक सहमाही अकादमी और दूसरा माहाना खबरनामा। जिस तरह उर्दू ज़बान व अदब के दबिस्तानों में दबिस्तान लखनऊ अपना एक मुमताज़ व मुनफरिद मकाम रखता है, इसी तरह हिंदुस्तान की मुख्तलिफ अकादमियों के दरमियान उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी भी अपनी एक मुनफरिद शनाख्त रखती है और अपनी हमजहत सरगर्मियों और खिदमात व कारहाई नुमायाँ की बिना पर मुल्क के तूल व अर्ज़ में जानी और पहचानी जाती है। इस एकेडमी में बहुत सारी सरगर्मियाँ होती हैं, लेकिन इसकी एक सरगर्मी जो काफ़ी चर्चे में है वो है सिविल सर्विसेज एग्ज़ामिनेशन के लिए जो तैयारियां होती हैं उसके लिए यूपी उर्दू एकेडमी ने एक बहुत बड़ा इदारा कायम किया है। यहाँ पर बच्चों को मुफ्त कोचिंग दी जाती है ताकि वो सिविल सर्विसेज की तैयारियां कर सकें और सिविल सर्विसेज को क्वालिफाई करने के बाद मुल्क का नाम रोशन कर सकें।
اردو IAS اسٹڈی سینٹر جو کہ اکیڈمی کی ایک نئی اور اہم اسکیم ہے. اس کی بلڈنگ الگ ہے، وہ پارا گاؤں ہے موہان روڈ پہ لکھنؤ میں، وہاں پر یہ سینٹر قائم ہے. 4 مئی 2014 کو ہمارے وزیر اعلیٰ محترم جناب اکھلیش یادو جی نے اس کا افتتاح کیا تھا. اس دوران اکیڈمی بجٹ بڑھائے جانے کا انہوں نے اعلان کیا، اور یہ اعلان کیا کہ جو اکیڈمی کا بجٹ ہے وہ 2 گنا کر دیا جائے. تو ان کے اعلان پر عمل ہوا اور 2016-17 کے بجٹ میں سرکار نے اضافہ کرتے ہوئے اسے تقریباً 8 کروڑ تک پہنچا دیا. اتر پردیش اردو اکیڈمی تقریباً 8 ماہ پہلے اتر پردیش سے اردو IAS اسٹڈی سینٹر کی بنیاد رکھی، اور اس اردو IAS اسٹڈی سینٹر کو رفیق الملک ملائم سنگھ یادو اردو IAS اسٹڈی سینٹر کا نام دیا. عمر بہت چھوٹی ہے، لیکن خدا جب کرم اور رحم اور فضل فرماتا ہے نتائج اچھے نکلتے ہیں. ہمارے بچوں نے پہلی بار PCS لوور کا ایگزام دیا. 39 بچوں میں سے 5 بچوں نے پریلیمز میں کامیابی حاصل کی. 7 بچوں کو ملک کی مختلف بڑی جیسے IB جیسے ڈپارٹمنٹ کے اندر جاب ملی. اس طرح ہمارے 12 بچوں نے کامیابی حاصل کی. 39 بچوں میں سے 12 بچوں کی کامیابی اچھا خاصا پرسنٹیج بتاتی ہے. اردو والوں کا ایک بہت بڑا مطالبہ ہے بڑی مدت سے. لوگ کہتے ہیں کہ اردو کو روٹی اور روزی سے جوڑا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ اردو IAS اسٹڈی سینٹر اس کے لیے عملی طور پر سب سے بڑا ثبوت ہے کہ ہم نے ایک ایسا ادارہ شروع کیا ہے جہاں ملک کی سب سے اعلیٰ سروسز کی باقاعدہ تیاری ہوتی ہے. اس تیاری میں ایک بات اور یاد رکھیے کہ یہ غریب باصلاحیت بچوں کے لیے تیار کی گئی ہے. دولت مند لوگوں کے لیے تو بہت سے مواقع موجود ہیں. آپ دیکھتے ہوں گے بڑے بڑے انسٹیٹیوٹ کھلے ہوئے ہیں. ایک اسٹڈی سینٹر میں 10-10 20-20 لاکھ روپے کی اخراجات کے بعد تیاری ہوتی ہے. لیکن اردو IAS اسٹڈی سینٹر لکھنؤ اپنے بہت غریب جن کی آنکھوں میں آنسو اور جیب میں پیسے نہیں ہیں ان کے لیے اردو IAS اسٹڈی سینٹر نے یہ کام شروع کیا ہے. کیسے؟ کوچنگ مفت، ہاسٹل مفت، کھانا مفت، کمپیوٹر مفت، لائبریری مفت، ہر چیز مفت. صرف کیا چاہیے؟ آپ کے پاس حوصلہ، آپ کے پاس ہمت، آپ کے پاس ارادہ. اگر یہ تینوں چیزیں آپ کے پاس ہیں ہم آپ کی خدمت کے لیے تیار ہیں. اتر پردیش سرکار آپ کی خدمت کے لیے تیار ہے. اتر پردیش اردو اکیڈمی آپ کی خدمت کے لیے تیار ہے.
नाज़रीन, आज हमने यूपी उर्दू एकेडमी का सफ़र किया, यहाँ की लाइब्रेरी को देखा, यहाँ के मुख्तलिफ़ शोबों का मुआयना किया और हमें इस बात का एहसास हुआ कि वाक़तन ये एकेडमी अपनी अदबी, इल्मी, तहज़ीबी और सक़ाफ़ती सरगर्मियों की वजह से पूरे हिंदुस्तान की तमाम एकेडमीज़ में अपना एक मुनफरिद मकाम रखती है। तो अगले एपिसोड में नाज़रीन हम फिर आपके साथ होंगे किसी नए इदारे के साथ, चंद नए मेहमानों के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। आदाब।